کوئی مبالغہ نہیں کر رہا ہوں بلکہ حقیقت بیان کر رہا ہوں. اور سنو، میری عمر 92 سال ہو گئی اور مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس 92 سال کی عمر ہی میں دنیا سے کوچ کروں گا. اس لیے میں آپ کو وصیت کر کے جاتا ہوں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کا دامن ایک پل بھی آپ کے ہاتھ میں ڈھیلا نہ ہونے پائے، چھوٹنا نہیں ڈھیلا بھی نہیں ہونا پائے. گرفت کو مضبوط رکھیے. اللہ تعالی میری بھی حفاظت کرے، آپ سب کی حفاظت کرے. حضور تاج الشریا کے جانشین یہ جل رہے تاج الشریا ہیں، اور تاج